स्पीकर पंजाब असम्बली चौधरी परवेज़ लाई हैं। चौधरी साहब अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। बताइए कैसे जा रहे हैं मामलात आपके मेन कोalition पार्टनर पीटीआई के साथ? पहले तो मैं 92 की जो सालगिरह है 5वीं सालगिरह पर दिल की गहराइयों से मुबारकबाद भी पेश करता हूँ। और माशाल्लाह इस चैनल ने बड़े कम वक्त में, कम अरसे में बड़ी ही तरक्की की है और आगे बढ़े हैं। तज्ज़िये माशाल्लाह आप जैसे लोग बैठे हुए हैं और अरशाद आरफ साहब और जितने सारे लोग हैं। फिर मुझे इनका जो दीनी हवाले से जो प्रोग्राम है ना, ख़ास तौर पे किरत के सालाना मुकाबले और नात और दीन के हवाले से माशाल्लाह बहुत कंट्रीब्यूशन है। और इसी तरह फौरी ख़बर के हवाले से जी हाँ, तज्ज़िये और ख़बरनामा बड़ा के अलावा बड़े हाँ जी बोलूँ हैं। लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि जो मियाँ रशीद साहब और उनके ब्रदर हनीफ साहब, उनकी बड़ी काविश है, बड़ा विजन है उनका इस मामले में। और जो इस अदारे के कारकुन हैं वो भी मुतमईन हो के खुशी के साथ काम करते हैं, उनको कोई इंसेंटिव है। और टेक्नोलॉजी वाइज भी हमारा चैनल जो है पॉयनियर है बाकियों को जी, लेटेस्ट टेक्नोलॉजी। और फिर मैंने देखा है कि यहाँ एक बड़ी आपनीयत है कारकुनों में और जितने लोग काम करते हैं, बड़ी एक फैमिली की तरह उनकी जो बाइंडिंग है वो बहुत अच्छी है। यकीनन जी, और अपना समझ के चलते हैं। जी बिल्कुल। हाँ जी। तो चौधरी साहब आप बताइए बाकी जो ज़रा मुश्किल का सवाल आते हैं कि ये क्या हो रहा है आजकल। जो है एक नई कमेटी बन गई है, आपने उस पर बिला वास्ता तौर पर अदम एतमाद का इज़हार किया। शौकत महमूद आपको मिलने भी आए थे, तो क्या कहा है आपसे और आपने क्या कहा उनसे? मैंने तो उन्हें एक बात कही थी, पहले फ़ोन पे बात हुई तो मैंने उनको यही कहा था कि आपका अपना घर है, 100 बिस्मिल्लाह आएँ, लेकिन कमेटी के हवाले से नहीं, ज़ाती हैसियत के हवाले से हम बैठेंगे। सारी बातें भी हुई और कि एक दफ़ा चीज़ें तय हो जाएं, एक दफ़ा मिनट्स अप्रूव हो जाएं, एक दफ़ा प्राइम मिनिस्टर साहब तक सारी चीज़ें खुल के आने के बाद ओके हो जाए, इम्प्लीमेंटेशन शुरू हो जाए, तो उसके बाद फिर जो कमेटी बननी होती है वो तो लामहला ऐसा ही लगता है कि जैसे कुछ दाल में काला है। हाँ, ये अजीब बात है कि आज गवर्नर सरवर साहब आज सुबह आए थे यहीं 92 की सालगिरह के मौके पे जी। तो मेरे सवाल के जवाब में उन्होंने यही कहा कि जो भी मुआहदा हुआ आपके साथ, जो मुआहदा हो जाए उस पर इम्प्लीमेंटेशन होनी चाहिए। हाँ जी। लेकिन वो हो नहीं पा रही, उसकी क्या वजह है? आज चौधरी शुजात गए हैं उम्रे पे, आज उनको मुबारक हो उम्रा, और उन्होंने कहा कि ये इत्तेहादियों पर एतमाद और फसाद से दूर रहने का मशवरा दिया उन्होंने खान साहब को। ये कौन है फसादी? बल्कि शुजात साहब ने तो कहा है कि मैं इमरान खान साहब के लिए दुआ भी करूँगा कि मैंने उस वक्त जब पहली दफ़ा प्राइम मिनिस्टर बने ना नवाज शरीफ साहब, तो शुजात साहब ने एक स्पीच की थी, मैं भी वहाँ पे था शुरू में, आप भी थे वहाँ, उस पहला इजलास जो मैरियट में हुआ था। जी जी, मुझे शुजात साहब ने बड़ी मुख्तसर बात की थी। उन्होंने कहा था कि खान साहब, अल्लाह ताला ने आपको प्राइम मिनिस्टर, नवाज शरीफ साहब प्राइम मिनिस्टर बनाया आपको अल्लाह ताला ने पहली दफ़ा पाकिस्तान का। ये बड़ा एक एजाज़ है। तो मेरी नाक़िस राय में एक चीज़ याद रखना कि अपने अंदर मैं ना आने देना। मुझे याद है, बिल्कुल याद है ना? तो आज भी सुबह जाती दफ़ा यही उन्होंने बयान दिया था कि मैं खान साहब के लिए वहाँ ख़ास तौर पे मक्के भी मदीने दुआ करूँगा। एक तो अल्लाह इनको फसादियों से दूर रखे और दूसरा जो टैं है ना, टैं वो ना इनके अंदर आए। नहीं, आप ये समझते हैं कि कोई थोड़ी सी मैं आ गई है या कोई ज़्यादा आ गई है मैं? नहीं, मैं कोई इस हवाले से कमेंट्स मेरे अच्छे नहीं लगते, क्योंकि वो कहते हैं ना कि हम ऐसे इत्तेहादी हैं, या बल्कि मैं ये कहूँगा कि अगर तो आप दिल से किसी को चाह रहे हों, पसंद करते हों, क्योंकि इत्तेहाद का मकसद भी यही होता है ना कि आपके अंदर कोई जो है ये फिर ये नहीं होना चाहिए उसमें कि भाई ये कौन है, मैं इधर बैठा हूँ, ये कौन है। इत्तेहादी तो अपनीयत की हवाले से होता है। इत्तेहाद
تو بلکہ آپ نے تو یہ کہا کہ ہم تو اس طرح کے پاور شیئرنگ ہے. ہاں پاور شیئرنگ ہے. اور اگر یہ ہو کہ میں نے ان سے بچ کے رہنا ہے تو ان کی اچھی چیز بھی جو ہے نا وہ شک کی نظر ہو جاتی ہے. بالکل صحیح کہہ رہے ہیں آپ. یہ اس ماحول میں تو پھر دعا ہی کر سکتے ہیں. وہ شجاع صاحب گئے عمرے پہ دعا کریں گے اللہ کرے شاید ٹھیک ہو جائے کام. لیکن جب آپ نے میاں نواز شریف کی حکومت دیکھی اس سے پہلے ضیاء الحق کے بھی دور میں رہے, یہ پر مشرف صاحب بھی آپ نے دیکھ, یہ حکمران کالوں کے کچے کیوں ہوتے ہیں؟ وہ میرا خیال ہے کہ اسی لیے جو میں نے 2-3 دفعہ یہ بات کہی تھی کہ دیکھیں ویسے تو ہم سارے ہی دین کے حوالے سے جیسے جس جگہ پہ بیٹھے ہیں یہاں اس چینل کی بڑی خدمات ہیں دین کے حوالے سے, تبھی میں نے ذکر کیا. اور دیکھیں دین کے حوالے سے خان صاحب پہلے دن ہی بڑی اچھی بات کی, ریاست مدینہ کی بات کی. تو اسی حوالے سے میں یہ کہوں گا کہ دیکھیں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم ایک وحی میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ میں بھی ان پہ درود بھیج رہا ہوں, میرے فرشتے بھی درود بھیج رہے ہیں, آپ بھی درود بھیجیں سارے. اور پھر ساتھ وحی میں یہ بھی کہا کہ آپ کے پاس جب کوئی فیصلہ کرنے کی بات آئے یا کوئی ایسی انفارمیشن آئے تو اس پر عمل کرنے سے پہلے تصدیق کر لیا کریں. اپنے نبی کو کہہ رہے ہیں, صحیح ہے. ہم تو خاک بھی نہیں ہیں. ہاں بالکل. تو پھر اللہ نے یہ جو ہوتی ہے نا حکومتیں, یہ اللہ کی طرف سے آتی ہیں, اللہ کی طرف سے جاتی ہیں. تو یہ ٹائم تو اس کو پتہ ہے یہ کتنا ہے, تو اس ٹائم میں آپ جو کمائی کریں گے نا جی ہاں وہی ہوگا. وہی ہوگا جس طرح آپ کی گڈ گورننس کی آج بھی لوگ میں تو ہر روز بس یہی داد دیتے ہیں. اپنے 5 سال دور میں فجر کے بعد بیٹھ کے اللہ سے یہی کرتا تھا دعا کہ یا اللہ مجھ سے ایسے کام ہو جائیں کہ تیری مخلوق خوش ہو جائے. یہ بتائیے جوہری صاحب کہ یہ رنگ میں بھنگ کس نے ڈالا جن کو آپ کے شجاع صاحب نے فسادی کہا ہے؟ جو معاملات کو بہتری کی طرف چلتے اور جو معاملات اس بندے جس کے ساتھ آپ کا اتحاد ہے اس کی خیر خواہی کی طرف جاتے وقت جو کچھ لوگ ایسے آ جاتے ہیں, جو ہر حکومتوں میں ایسے لوگ ہوتے ہیں, اپنی انا کو سامنے رکھتے ہیں, وہ جس کے ساتھی ہوتے ہیں اس کی بہتری اور بھلائی کو سامنے نہیں رکھتے. انا کو یا مفاد کو؟ انا مفاد یہ اکٹھا ہی ایک آئٹم ہے نا یہ. وہ بندے جو ہیں وہ خیر خواہ نہیں ہوتے. اسی کی طرف نشاندہی ہماری رہی ہے اور شجاع صاحب کی بھی ہے کہ ان سے بچنا. ہم اس لیے یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ ہم نے اپنے تجربے بہت دیکھے. مشرف صاحب کے دور میں نے اتنے دیکھے, وہ تو آپ کو خود پتہ ہے کہ 4 مختلف اسٹیشنز تھے جو اس کام پہ لگے ہوئے تھے. تو ہم ان کو بھی فائٹ کرتے تھے اور اپنا کام بھی کرتے تھے, لیکن زیادہ کام اپنے طرف توجہ ہوتی تھی. اور زیادہ جو دیکھیں ہر بندے کے اندر نیگیٹو چیزیں ہیں, پازیٹیو چیزیں. تو آپ کے پاس کوئی آئے چیز تو آپ نیگیٹو کو تو چھوڑ دیں نا, پازیٹیو کو پک کر لیں. وزیر اعظم شوکت عزیز تھے جی, وہ بھی آپ کے خلاف رپورٹیں سارے ہی کرتے تھے. اور ادھر کیوں, اور حالانکہ جمالی صاحب کی خاطر ہم نے سارا کچھ کیا, وہ بھی اسی کام لگے ہوئے تھے. وہ آپ کے ایک طارق عظیم ہوتے تھے, ہاں جی, ان سے رپورٹیں لیتے تھے آپ کے بارے میں. ہاں جی, ہاں جی. مجھے اچھی طرح یاد ہے. لیکن آپ نے اس کو سروائیو کیا. لیکن اس وقت ایک چیز یہ تھی کہ ایک مشرف صاحب اوپر بیٹھے تھے. اب تو عمران خان ہی سب کچھ ہیں. دیکھیں وہ اس لیے کہ مشرف صاحب کو یہ چیز ہم نے باور کرا دی تھی کہ جتنے لوگ ہیں یہ آئیں گے. اور مشرف صاحب ایک وقت کہنے لگے یار یہ شوکت عزیز پہ مجھے اعتبار نہیں ہے, آپ ادھر آ جائیں ایز اے پرائم منسٹر. میں نے کہا ہاں بالکل, ابھی ہیں کراچی کا بھی پوچھ لیں ان کو. میں نے کہا نہیں میں ادھر ہی پنجاب میں ٹھیک ہوں. اور شوکت عزیز صاحب کو ہم آگے کر رہے تھے, ہمایوں اختر کی مخالفت تھی ہماری. تو بہرحال ان کو یہ تھا, ہم یہی بار بار کہتے تھے میں اور شجاع صاحب, دیکھیں یہ جتنے لوگ ہیں نا بشمول ہمارے, اینڈ آف دی ڈے آپ کو پے کرنا ہے.
تو اگر جو کچھ ہم کر رہے ہیں نا، یہ آپ نے سوچنا ہے کہ یہ میرے ساتھ سنسیئرٹی کس میں ہے، تجربہ کس میں ہے، اور کون سی چیزیں ہم ان کو وہ چیزیں بتاتے تھے جو کہ اس وقت جا کے انڈو بھی کر دیتے تھے کانوں میں جا کے باتیں کرنے والے، لیکن پھر ہم جا کے ٹھیک کرتے تھے، پھر ہمیشہ کہتے تھے کہ نہیں آپ دونوں کی باتیں ٹھیک ہوتی ہیں۔ لیکن اب دیکھیں نا، جہانگیر ترین ہے وہ آپ سے کچھ وعدے کر کے گئے تھے، ہاں جی، وہ کوئی تحریری چیز تھی؟ ہاں جی، دیکھیں ہمارا جو معاہدہ ہے نا وہ بزدار کے ساتھ تحریری معاہدہ ہے سال پہلے، اس میں ایک ایک چیز لکھی ہوئی ہے، میرے دستخط ہیں، بزدار صاحب کے دستخط ہیں، اور ہر چیز موجود ہے، اور اس کے اوپر ہم نے کہا جی کہ یہ ہے، سال ہو گیا، آپ امپلیمنٹ کیوں نہیں کر رہے، کیوں خرابی کر رہے ہیں؟ انہوں نے کہا جی کہ بات ٹھیک ہے، انہوں نے معاہدے کی تصدیق 4 جگہ سے کی،